کی تاریخ میں سوچو دنیا کی تاریخ پائیں گے لوگوں کو ہم دلوائیں گے آٹا بجلی پانی ایندھن آٹا تو دیش ہمارا کبھی بھی چکنا چور نہ ہو اگر ہوا تو دیش ہمارا फिर जा रहे हैं دور عدل بنا بے بس ہر شہری عدل بنا ہر سمت دعائیاں عدل بنا اگر اس خاتون سے یہ پوچھا جائے کہ وہ چار مہینے کے بچے کو لے کر جو یہاں پر آئی ہے کیا چار مہینے کا بچہ یہ بات سمجھتا ہے کہ آج ملک میں سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن ملک میں رول آف لا اور ملک میں انڈیپینڈنس جوڈیشری کی ضرورت ہے وقتی طور پر اس عورت کا جواب یہ ہوگا کہ نہیں یہ بچہ نہیں سمجھتا ہے لیکن وہ اس کا ساتھی جواب آپ کو یہ دے گی کہ میں سمجھتی ہوں میں یہ سمجھتی ہوں اور اس کے مستقبل کے لیے جس کی آج عمر چار مہینے ہے میں اس کو اپنے ساتھ لے کر آئی ہوں تاکہ کل کو بڑھا ہو کر یہ کہا جائے کہ اماں میں نے بھی آپ کے ساتھ اس لوگوں کے ساتھ سفر کیا تھا جو اس ملک میں آئین کی بالادستی چاہتے ہیں اعتزاز تیرے جانثار اعتزاز تیرے جانثار